أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. اللہ تبارک و تعالی پر حمد و ثنا اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار بے حد بے عدد درود و سلام کے بعد، محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فقہ اسلامی، تعارف اور تاریخ کے نام سے اس سلسلے وار پروگرام میں آج کی اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، ہماری گفتگو گزشتہ ملاقات میں اس موضوع پر ہو رہی تھی، فقہ اسلامی کا دوسرا دور. اور فقہ اسلامی کا دوسرا دور زمانے صحابہ ہے، اور زمانے صحابہ میں بھی سب سے اہم جو دور ہے وہ خلفاء راشدین کا دور ہے، یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت سے لے کر کے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی خلافت کے اختتام یا ختم ہونے تک ہے. یہ چار خلفاء راشدین، ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ تعالی عنہم جميعا، ان کا جو زمانہ تھا فقہ اسلامی کے لیے بہت ہی زیادہ اہم پایا گیا، جیسے کہ اس بارے میں تفصیلی طور پر ہماری گفتگو گزشتہ ملاقات میں ہو چکی ہے. آج بھی ہماری گفتگو اسی دور سے متعلق ہوگی، کیونکہ چند باتیں کچھ باتیں رہ گئی تھیں جو جن کا تعلق دوسرے دور سے ہے، اور وہ زمانے صحابہ یا عہد صحابہ. ایک اہم بات ادھر جو سمجھنی ہمارے لیے ضروری ہے عہد صحابہ سے متعلق، وہ یہ کہ صحابہ کرام کا منہج کیا رہا. کوئی مسئلہ پیش آ جائے، کوئی معاملہ پیش آ جائے، کوئی حادثہ پیش آ جائے، تو اس مسئلہ اور اس معاملہ، اس حادثے پر حکم لگانا یا اس حادثے کے لیے حکم بیان کرنا، یعنی شرعی حکم، صحابہ کرام کا کیا منہج رہا. جو حکم یا احکام بیان کیا کرتے وہ کہاں سے اخذ کیا کرتے تھے. اس سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو صحابہ کرام کا یہی معمول رہا کہ اگر کوئی معاملہ پیش آ جائے، کوئی حادثہ پیش آ جائے، کوئی جدید مسئلہ پیش آ جائے، ایسا مسئلہ جس کا وجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھا، یا ایسا مسئلہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش نہیں آیا، تو اس قسم کے مسائل، جو جدید مسائل صحابہ کرام کے سامنے پیش آتے، تو صحابہ کرام کا جو منہج رہا اس معاملے میں وہ یہ کہ اس مسئلے کا حکم تلاش کیا کرتے تھے، اس مسئلے کا حکم حاصل کرنے کے لیے قرآن مجید پر غور کرتے، قرآن میں تلاش کرتے. اگر قرآن میں بھی نہیں ملتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف رخ کیا کرتے تھے. اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بھی اس مسئلے کا حل نہیں ملتا تو اب اس کے بعد صحابہ کرام اجتہاد کیا کرتے تھے، صحابہ کرام اجتہاد کیا کرتے تھے. تو گویا کہ اجتہاد تیسرے مرحلے پر تھا. تو پہلے مرحلے پر وہ اللہ تبارک و تعالی کی منزل کردہ کتاب قرآن مجید
اگر اس میں حکم نہیں تو اب دوسرے مرحلے پر پہنچتے، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت احادیث نبویہ میں اس مسئلے کا حل تلاش کرتے، اگر ادھر سے بھی مسئلہ کا حل نہیں ملتا تو اب مقاصد شریعت اور روح شریعت کو سامنے رکھتے ہوئے اس مسئلے پر حکم لگانے کے لیے یا حکم بیان کرنے کے لیے اجتہاد کیا کرتے تھے۔ یہی صحابہ کرام کا کیا ہے منہج رہا۔ تو ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ صحابہ کرام نے قرآن و سنت کو اول درجہ اہمیت دی، اور قرآن و سنت کو کامیابی حاصل کرنے کے لیے اور مسئلے کے صحیح حکم تک پہنچنے کے لیے قرآن سنت کو مضبوطی سے صحابہ کرام کیا ہے تھامے رکھے، اس کو چھوڑا نہیں، ترک نہیں کیا، کیونکہ یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہے سنت تھی۔ اور یہ خلفائے راشدین جو کہ فقہ اسلامی کے لیے سب سے اہم حصہ دوسرے دور میں پایا جاتا ہے، خلفائے راشدین کا زمانہ، اس پر بھی اگر ہم غور کریں تو یہی معاملہ خلفائے راشدین کا تھا۔ اسی لیے حضرت میمون ابن مہران رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ تھے، اگر کوئی شخص کوئی مسئلہ لے کر کے ان کی خدمت میں حاضر ہوتا کہ اس مسئلے کا حکم بیان کر دیجئے، تو خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قرآن مجید کی طرف رخ کیا کرتے، اس میں حکم تلاشتے، اگر اس میں بھی نہیں ملتا تو سنت نبی کی طرف رخ کرتے اور سنت نبی سے اس مسئلے کا حکم تلاش کرنے کی کوشش کرتے، اگر سنت نبی سے بھی اس مسئلے کا حل نہ ملتا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ صحابہ کرام کے درمیان آتے اور ان سے کہتے کہ میرے پاس اس قسم کا مسئلہ پیش آیا ہے اور اس مسئلے کا حل قرآن مجید میں مجھے نہیں ملا، مجھے جو احادیث یاد ہیں ان میں نہیں، کیا تم میں سے کسی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مسئلے سے متعلق کوئی حدیث کوئی فرمان سنا ہے؟ اتنے میں بعض دفعہ صحابہ کرام میں سے ایک کھڑا ہوتا، پھر دوسری صحابی کھڑے ہوتے، تیسرے صحابی کھڑے ہوتے، تمام کا یہ کہنا ہوتا کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مسئلے کے بارے میں یہ فرماتے ہوئے یا اس قسم کا حکم دیتے ہوئے کیا ہے سنا۔ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو صحابہ کرام سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مل جاتی اس مسئلے سے متعلق، تو اس پر کیا ہے الحمدللہ کہا کرتے، یعنی اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور تعریف بیان کرتے، اور یہ کہتے کہ اس بات پر اللہ کی حمد و ثنا اور تعریف کہ ہم میں ایسے لوگ موجود ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانوں کو اچھی طرح یاد رکھے ہیں اور مسئلے مسائل جو پیش آتے ہیں ان کا حکم ہمیں کیا ہے مل جاتا ہے، اور بعض دفعہ صحابہ کرام سے پوچھنے کے باوجود اس مسئلے کا حل نہیں ملتا۔ اب ایسی حالت میں خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنی طرف سے تنہا رائے حکم دینے کے بجائے صحابہ کرام کو اکٹھا کرتے اور ان کے سامنے اس مسئلے کو پیش کرتے، تمام صحابہ کرام مل کر کے اس مسئلے پر کیا ہے اجتہاد کرتے اور ایک رائے پر کیا ہے پہنچتے، اور جس رائے پر تمام کا اتفاق ہوتا اسی رائے کو خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس حکم پر کیا ہے اس مسئلے پر کیا ہے لاگو کرتے اور اس حکم کو کیا ہے نافذ کیا کرتے تھے۔ تو الغرض کہنا یہ تھا کہ صحابہ کرام کا جو منہج رہا شرعی احکام و شرعی مسائل کے احکام حاصل کرنے کے لیے، صحابہ کرام کا جو منہج اور جو طریقہ رہا شرعی مسائل کے احکام یا شرعی مسائل کے احکام حاصل کرنے کے لیے، وہ یہ کہ کتاب و سنت میں سب سے پہلے حکم تلاش کیا جائے، سب سے پہلے کتاب قرآن مجید
اس کے بعد سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اگر سنت نبی میں بھی اس کا حکم نہیں ملتا تو اجتہاد کیا کرتے تھے، قیاس ہے یا اور دوسرے اقسام ہیں اجتہاد کے، اس کو اپنایا کرتے تھے، جیسے کہ بات انشاءاللہ آگے جو ہے تفصیلی طور پر اس نقطے پر آئے گی کہ اجتہاد اور اجتہاد کی کیا اقسام ہیں۔ رہی بات صحابہ کرام کا جو اجتہاد رہا، وہ کسی ایک نوعیت کا نہیں رہا بلکہ مختلف نوعیت کا ان کا کیا ہے اجتہاد رہا۔ چند ان میں سے کیا چند کا جو ہے ذکر کر دیا جائے، مثال کے طور پر کہ کوئی شرعی نص ہو، شرعی نص چاہے وہ قرآن کا ہو یا سنت نبی، شرعی نص کے فہم تک پہنچنے کے لیے، صحیح فہم حاصل کرنے کے لیے اس میں کیا ہے اجتہاد کیا کرتے تھے، کیونکہ بعض نصوص شریعت ایسے پائے جاتے ہیں کہ جن کا فہم انسان کے لیے مکمل طور پر بعض دفعہ کیا ہے واضح نہیں ہوتا۔ وہ حکم واضح ہے اس نص میں، لیکن انسان کی اپنی کمزوری بعض دفعہ کہ اس کے بنا پر کیا ہے اس کو اس کے سمجھ میں برابر کیا ہے وہ نص کا فہم برابر جو ہے نہیں ہوتا۔ تو اس معاملے میں کیا ہے اجتہاد کرنا، کوشش کرنا اور محنت کرنا اور صحیح فہم حاصل کرنا، یہ بھی ایک قسم کا کیا ہے اجتہاد صحابہ کرام کے زمانے میں کیا ہے پایا گیا۔ ایک دوسری نوعیت جو صحابہ کرام کے زمانے میں اجتہاد کی پائی گئی، وہ نصوص سے کسی مسئلے کا حکم مستنبط کرنا۔ کوئی شریعت کا نص ہے اور کوئی مسئلہ پیش آ گیا، اب اس مسئلے کا حل حاصل کرنے کے لیے نصوص پر غور و فکر کرنا اور کسی شرعی نص سے اس مسئلے کے لیے حکم کیا ہے اخذ کرنا، یہ بھی ایک اجتہاد اور ایک کوشش پائی گئی صحابہ کرام کے طرف سے شرعی مسئلے کے حکم تک کیا ہے پہنچنے کے لیے۔ اسی طرح ایک اور نوعیت اجتہاد کی جو صحابہ کرام کے زمانے میں پائی گئی، وہ یہ کہ بعض ایسے مسئلے پیش آتے جو کہ جدید مسئلہ رہتا، ایسے مسئلے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش نہیں آئے اور صحابہ کرام کے زمانے میں پیش آ گئے، جدید مسئلہ، تو اس جدید مسئلہ جسے نازلہ بھی کہا جاتا ہے اس مسئلے کو، اس نازلے کا حکم حاصل کرنے کے لیے، اس نازلہ یا اس جدید مسئلے کا حکم حاصل کرنے کے لیے شرعی نصوص سے کیا ہے مسئلے کا حکم کیا ہے اخذ کرنا اور اس معاملے میں کیا ہے اجتہاد کرنا۔ تو المہم صحابہ کرام کے زمانے میں کیا ہے اجتہاد پایا گیا، اور اجتہاد کی مختلف شکلیں اور مختلف کیا ہے نوعیت پائی گئی۔ اور اجتہاد کے معاملے میں صحابہ کرام کا بھی دو منہج رہا، اس بات کو اچھی طرح ہم سمجھ لیجئے۔ صحابہ کرام سب ایک طرح کا ان کا موقف اجتہاد کے بارے میں نہیں رہا، بلکہ دو گروہ میں صحابہ کرام تھے، یا صحابہ کرام کا جو منہج رہا انہیں کیا ہے دو حصوں میں یا اس کی دو قسمیں ہیں۔ پہلی قسم صحابہ کرام کی ایسی، صحابہ کرام میں سے ایک طبقہ ایسا جو رائے کے طرف، اجتہاد کی طرف مائل رہتا، اور دوسری قسم صحابہ کرام میں سے ایسی جو رائے یا اجتہاد کرنے سے کیا ہے اپنے آپ کو بچاتا، یا کم سے کم کیا ہے اجتہاد کرنے کی کیا ہے کوشش کرتا۔ تو بعض صحابہ کرام کا میلان اجتہاد کی طرف ہوتا، یعنی شرعی حدود میں رہتے ہوئے، اور بعض صحابہ کرام بنسبت پہلا جو طبقہ ہے اس سے کیا ہے کم جو ہے اجتہاد کی طرف ان کا کیا ہے میلان ہوا کرتا تھا۔ اور اس کی اصل بنیاد اگر دیکھی جائے، یعنی یہ جو دو قسم صحابہ کرام کی سوچ اور فکر اور منہج کی جو پائی گئی، اگر اس کی بنیاد دیکھی جائے تو یہ حقیقت یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی پایا گیا، شروعات اسی زمانے سے بھی۔ اس قصے پر ہم غور کریں
جو بنو قریظہ سے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یعنی جب غزوہ خندق سے لوٹ کر کے آئے اور آپ کو حکم دیا گیا کہ بنو قریظہ کا محاصرہ کیا جائے، گہرا ان کا محاصرہ ہو، کیونکہ انہوں نے کیا ہے بغاوت یا عہد شکنی کی، اپنے وعدے پر مکمل طور پر نہیں اترے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یا صحابہ کرام کی ایک جماعت کو حکم دیا کہ تم بنو قریظہ کی طرف نکلو، اس سے قبل کہ وہ اپنے آپ کو قلعوں میں بند کر لیں، کیونکہ اگر قلعوں میں انہوں نے اپنے آپ کو بند کر لیا تو ان پر کیا ہے ان کو گرفتار کرنا یا ان پر کاروائی کرنا مشکل ہوگی بنسبت اس کے کہ وہ اپنے قلعوں سے کیا ہے باہر رہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا کہ تم نکلو جلدی بنو قریظہ کی طرف سے، بنو قریظہ کی طرف، بنو قریظہ کی بستی جو تھی، اور آپ نے کہا لا يصلين احدكم العصر الا في بني قريظه، تم میں سے کوئی نماز عصر نہ پڑھے مگر بنو قریظہ پہنچ کر کے، یعنی بنو قریظہ پہنچ کر کے تم نماز پڑھنا، نکلو تم بنو قریظہ کا محاصرہ کرنے کے لیے۔ اب راستے ہی میں تھے، نماز عصر کا وقت ہو گیا، اب جب نماز عصر کا وقت ہوا تو بعض صحابہ کرام نے کہا کہ وقت ہو گیا عصر کا تو ہم نماز پڑھ لے، اور ایک دوسرا طبقہ صحابہ کرام کا تھا، اس نے کہا کہ ہم نماز نہ پڑھیں بلکہ بنو قریظہ پہنچ کر نماز پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ تم میں سے کوئی نماز عصر نہ پڑھے مگر کیا ہے بنو قریظہ پہنچ کر کے۔ اب ان کی تاویل کیا تھی جنہوں نے کہا کہ نماز عصر ہم بنو قریظہ پہنچ کر کے پڑھیں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے بظاہر یہی سمجھ میں آ رہا تھا۔ دوسرا طبقہ جس نے کہا، جو پہلا طبقہ تھا جس نے راستے ہی میں رک کر کے نماز پڑھی نماز عصر، اس کا یہ کہنا تھا کہ اگرچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہمیں کہ ہم میں سے کوئی نماز عصر نہ پڑھے مگر بنو قریظہ پہنچ کر، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم جلدی کرو نکلنے میں، تاخیر نہ کرنا، بلکہ جتنا جلدی ہو تم پہنچ جاؤ۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ نماز عصر کو کیا ہے مؤخر کر دیا جائے یا ادھر پہنچ کر پڑھو بعین ہی، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا مقصد نہیں تھا۔ تو ایک نبی کا یا ایک فرمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، لیکن اس فرمان کی سمجھ میں صحابہ کرام میں اختلاف ہوا، ایک طبقے نے نماز عصر راستے میں پڑھ لی اور صحابہ کرام کا ایک دوسرا طبقہ تھا جنہوں نے جو ہے نماز عصر کیا ہے بنو قریظہ پہنچ کر کے پڑھا۔ تو گویا کہ کچھ طبقہ ایسا تھا جو، یا بعض افراد صحابہ کرام میں سے ایسے تھے جو اجتہاد کی طرف کیا ہے ان کا میلان زیادہ تھا بنسبت دوسروں کے، جیسے کہ یہ بنو قریظہ کی جو ہے معاملے میں بات پیش آئی۔ اور جب صحابہ کرام لوٹ کر کے آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بات کہہ دی گئی، بتا دی گئی تفصیلی طور پر کہ اس قسم کا معاملہ پیش آیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی، آپ نے کسی کو غلط نہیں قرار دیا، نہ تو ان کو کہا کہ تم غلط پر تھے یا تو اپنی نماز کو دہراؤ جو راستے میں نماز پڑھے یا پہنچ کر کے نماز پڑھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی۔ تو گویا کہ شریعت کے نص کے فہم میں اگر اجتہاد ہو تو یہ جائز ہے اجتہاد کرنا، اور رہی بات اجتہاد میں کوئی زیادہ اس کا کیا ہے میلان ہے اور بعض کا کیا ہے کم میلان ہے، جیسے کہ اس قصے سے اور اس حادثے سے کیا ہے یہ بات واضح ہو رہی ہے، اسی طرح صحابہ کرام میں بھی اگرچہ اختلاف ادھر پایا گیا لیکن دونوں طرفہ میں سے کسی نے کسی ایک دوسرے کو جو ہے غلط نہیں ٹھہرایا، اور نہ تو جو ہے کسی قسم کا جو ہے کوئی جو ہے اور حکم کیا ہے ان کے بارے میں کیا ہے لگایا۔ تو اسی لیے کہا جائے کہ صحابہ کرام کے زمانے میں جو اجتہاد پایا گیا، تو اگر ہم اس پر غور کریں صحابہ کرام کو لے کر کے، تو صحابہ کرام دو حصوں میں ان کو تقسیم کیا جا سکتا ہے، ایک حصہ صحابہ کرام کا جو رائے اور اجتہاد کے طرف میلان ان کا تھا، اور دوسرا طبقہ صحابہ کرام کا ایسا کہ جو رائے اور اجتہاد کی طرف ان کا زیادہ میلان بنسبت پہلے طبقے کا جو ہے نہیں تھا، اور اس کی وجہ بھی پائی جاتی ہے
कि इंसान की अपनी फितरत और उसकी अपनी सोच और उसकी क्या है अपनी फिक्र होती है, जैसे कि आम तौर पर क्या है दूसरे मसले मसाइल में भी क्या है ये चीज़ पाई जाती है। और जो सहाबे कराम ज़्यादा राय और इश्तिहाद की तरफ उन माइल थे उनमें से हम जिक्र कर सकते हैं जैसे कि अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न खत्ताब हैं, अब्दुल्लाह इब्न मसूद हैं, अली इब्न अबी तालिब हैं, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुम जमीअन। और वो सहाबे कराम जो बनिस्बत पहले तबके के कम जो है राय और इश्तिहाद की तरफ माइल होते उनमें से हम कह सकते हैं अब्दुर्रहमान इब्न औफ हैं, और इसी तरह ज़ुबैर इब्न अवाम हैं, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हुम जमीअन और दीगर क्या है सहाबे कराम थे। और ये जो है एक किस्म के जो है एक कह सकते हैं कि जैसे कि आगे ताबईन के ज़माने में अहद ताबईन में जो कि फ़िक़्ह इस्लामी के तीसरा दौर है दो किस्म के जो है तवज्जुहात पाए गए, एक ऐसा तबका जिसे अस्हाबुर राय कहा गया, दूसरा तबका जिसको क्या है अस्हाबुल हदीस कहा गया। वो उसकी अगर देखा जाए बुनियाद और उसकी शुरुआत सहाबे कराम ही के ज़माने से क्या है पाई गई थी, लेकिन अगरचे बहुत ज़्यादा उसका क्या है यानी नुमाया होना क्या है नहीं पाया गया, बल्कि वो चीज़ क्या है बाद में क्या है पाई गई थी। तो ये इज्तिहाद का मामला सहाबे कराम के क्या है ज़माने और अहद में पाया गया। इसी तरह और भी जो है कुछ बातें सहाबे कराम के ज़माने में इज्तिहाद से मुतालिक रह जाती हैं, इंशाअल्लाह जो है उनका ज़िक्र अगर अल्लाह तबारक व तआला ने चाहा तो अगली मुलाकात में, उस वक्त तक के लिए अल्लाह तबारक व तआला की हिफाजत में। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته।